बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। खुश आमदीद कहता हूँ आपको अपने चैनल सबक कहानी में। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो थोड़ा सा अपने अंगूठे को तकलीफ देकर हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। कदीम ज़माने का जिक्र है कि मुल्क शाम में एक बादशाह था। उसके अदल इंसाफ की दूर दूर तक शोहरत थी। उस बादशाह के मातहत कई शहर थे। तमाम रियाया बादशाह की रहमदिली और रियाया परवरी के गुण गाया करती थी। बादशाह को अपनी मलिका से बेहद मोहब्बत थी। मोहब्बत भी ऐसी कि शायद ही किसी और बादशाह को अपनी मलिका से हो। और क्यों ना हो, खुदा ने मलिका को हुस्न भी वो दिया था कि हर जगह उसकी खूबसूरती के चर्चे थे। हुस्न के साथ सीरत भी वैसी ही पाई थी। उसका मामूल था कि जो ही दरबार से फारिग होता तो अपना तमाम वक्त मलिका के साथ गुजारता, हत्ता कि सैर व शिकार को भी तन्हा न जाता। इन सब चीज़ों के बावजूद मलिका की तबीयत गमगीन रहने लगी, जिसकी वजह से बादशाह हमेशा उसकी दिल बहलाई का कुछ न कुछ सामान मुहैया करता रहता। खुदा का दिया सब कुछ होने के बावजूद बाद वक्त ये दोनों बेहद गमगीन रहते। वजह यह थी कि उनकी शादी हुए 12 बरस गुजर गए, लेकिन अब तक कोई वारिस तक पैदा न हुआ था। इसलिए दोनों कभी कभी इंतहा से ज्यादा अफसरदा नजर आते थे। एक दिन बादशाह दरबार खास में बैठा अपने चंद मुसाहिबों और अमीरों से महुए गुफ्तगू था। यकायक चेहरे पर रंजीदगी के आसार नुमाया हो गए। ये देखकर वजीर कहने लगा, गुस्ताखी माफ, क्या बात है? कई दिन से देख रहा हूँ कि जहाँ पनाह बात करते करते यकलख्त चुप हो जाते हैं। कई दफ़ा दरियाफ्त हाल के लिए कोशां रहा, लेकिन पूछने की हिम्मत न हुई, इसलिए खामोश रहा। मगर आलीजा रोज़ बर रोज़ बढ़ती हुई अफसरदगी देखकर खादिम को आज हिम्मत हुई कि दरियाफ्त करूं। सो अर्ज कर दिया, गुलाम दस्त बस्ता हाजिर है, हुक्म आली हो तो जान तक लड़ाने को तैयार है। इतना कहकर वजीर चुप हो गया। एक मुसाहिब जो बादशाह का बहुत ही मुंह चढ़ा था कहने लगा, वजीर सच कहता है। ये तो जहां पना खूब जानते हैं कि जो भी खलिशो दिल से निकाल डालने और दूसरों पर जाहिर कर देने से दिल का बोझ हल्का हो जाता है। खादिम का यही कहना है, जहां तक गुलाम की नजर जाती है कोई ऐसी चीज ख्याल में नहीं आती जो आलिजा के लिए बाइस रंजीदगी हो। आप तशरीफ फरमा दें तो बेहतर है। इतना सुनकर बादशाह को ख्याल हुआ, जो भी दिली हाजत है कह दूं, और खुदा को मंजूर हो तो औलाद होगी, वरना कम अज कम दिल का बोझ हल्का हो जाएगा। इस ख्याल के आते ही बादशाह मुसाहिबों को मुखातिब करके कहने लगा, जानते हो खुदा का दिया सब कुछ मौजूद है, लेकिन जो आरजू वारिस तख्त की थी वो पूरी न हो सकी। शादी हुए 12 बरस गुजर गए, मगर मलिका की गोद हरी न हो सकी। औलाद की हवस पूरी होती है। मशहूर तबीबों से इलाज करवाए, बड़े बड़े आमिल बुलवाए, गर्ज के जायज़ नाजायज़ हर चीज़ की गई। बहुत कुछ गुनाह मैंने अपने सर लिए, मगर कुछ ना हो सका। ये सब ढकोसले हैं, इसलिए अब मैं बिल्कुल नाउम्मीद हो गया हूँ। यही रंज है कि हर वक्त देखो खाए जा रहा है। यह सुनकर वजीर ने कहा, जहां पनाह के कहने के मुताबिक जहां कई गुनाह सर लिए गए वहां एक और सही। गुलाम की अर्ज है कि शहर में एक बहुत ही बड़ा ज्योतिषी आया हुआ है। अक्सरों का बयान है कि इतनी सच पेशन गोई करने वाला शायद ही कोई और हो। खाकसार की अर्ज है कि हुजूर एक और बार किस्मत आजमाई कर देखें। ये सुनकर बादशाह ने फरमाया, नहीं वजीर, जितनी कोशिश करनी थी वो सब हो चुकी। अब मेरा एतकाद किसी पर न रहा, उस पर सब लोगों का इसरार और बढ़ा। हम लोगों की ख्वाहिश ठुकराई न जाए, इंशाअल्लाह ताला फिर कभी ऐसी जुरात न की जाएगी। मजबूरन बादशाह ने इजाज़त दे दी, जो चाहो सो करो। हुक्म की देर थी, एक चौबदार फौरन ही ज्योतिषी को ले आया। उसको बादशाह का हाथ दिखलाया गया। हाथ देखकर ज्योतिषी ने कहा, खुदा के फजल से आलिजा के घर इसी साल चराग रोशन होने को है। जनाबे वाला की किस्मत में 2 फल हैं, लेकिन उन दोनों साहिबजादों के नाम ऐसे नायाब तजवीज़ हों कि किसी खास व आम में शायद ही ऐसे नाम मिले। गुलाम की एक और अर्ज भी है, उन बच्चों के नामों का इल्म सिवाय आलम पनाह, मलिका आलम और बच्चों के किसी को ना हो। अगर इजाज़त आली हो तो मैं ही नाम तजवीज़ कर दूँ। बादशाह ने कहा, खैर देखा जाएगा। मैं तो नाउम्मीद हो चुका हूँ, मुझे औलाद न होगी। अगर हो भी गई तो तुम्हारे ही इंतखाब पर नाम रखे जाएंगे। ज्योतिषी ने कहा, खाकसार का दावा है कि हुजूर को ज़रूर औलाद होगी। रहा मेरा, मैं तो सियाहत में गुजारता हूँ, मुमकिन है फिर ना आ सकूँ। अगर इरशाद हो तो अभी नाम तजवीज़ कर दूँ। ये सुनकर बादशाह ने तखलिया चाहा। सब लोग ताज़ीम बजा लाकर चले गए। बाद तखलिया बड़े साहबजादे का नाम चहनीट और छोटे का बसूत। इतना कहकर ज्योतिषी आदाब बजा लाया और चल दिया। बादशाह ने एक ख्वाजा सरा को बुलवाकर हुक्म दिया, जाकर मलिका आलम से कह दे, जहाँ पनाह तशरीफ ला रहे हैं
اتنا سننا تھا کہ خواجہ سرا نے جا کر بادشاہ کے آنے کی اطلاع کر دی۔ سب کنیزیں ہاتھ باندھ کر کھڑی ہو گئی اور ملکہ استقبال کے لیے آگے بڑھی، آداب پچالا کر پہلو میں بیٹھ گئی، کہنے لگی آج جہاں پناہ معمول سے زیادہ خوش نظر آ رہے ہیں۔ بادشاہ نے جواب دیا، ملکہ عالم جانتی ہیں کہ جہاں پناہ نے اپنی ملکہ کو کبھی یہ محسوس ہونے نہ دیا کہ وہ کبھی رنجیدہ بھی رہتے ہیں۔ ملکہ یہ جہاں پناہ کی ذرہ نوازی ہے۔ بادشاہ جہاں پناہ آج اس لیے زیادہ خوش ہیں کہ تمہیں ایک خوشخبری سنانی ہے۔ ملکہ تو فرمائیے دیر کیا ہے؟ بادشاہ آج ایک جوتشی آیا تھا، اس کا بیان ہے اسی سال ہماری ملکہ کے اولاد ہوگی۔ یہ بھی بتایا تھا کہ ہماری قسمت میں 2 پھل ہیں، اور کہتا تھا کہ ان کے نام بھی نادر ہوں اور سب سے پوشیدہ رہیں۔ نام بھی تجویز کر گیا ہے، بڑے کا چہنیٹ، چھوٹے کا بسود۔ ملکہ میں خواب تو نہیں دیکھ رہی ہوں؟ بادشاہ نہیں تو؟ ملکہ شہنشاہ عالم ان باتوں کو جانے دیجیے، مجھے رنج ہوتا ہے۔ اگر ہمارے گھر چراغ روشن ہونا ہوتا تو کب کا ہو چکا ہوتا۔ یہ میری بد نصیبی ہے، میری ایک عرض ہے کہ جہاں پناہ دوسری شادی کر لے۔ یہ سن کر بادشاہ نے فرمایا، ملکہ یہ الفاظ میں تمہاری زبان سے سننا نہیں چاہتا، جو منظور خدا ہو وہی ہو کر رہے گا۔ ملکہ آپ دیدہ ہو کر کہنے لگی، سچ ہے زندگی میں کچھ نہ کچھ رنج لگا رہتا ہے۔ دنیا میں وہ کون خوش قسمت ہوگا جس کی ہر چیز اس کی مرضی کے موافق ہوتی ہو۔ شہنشاہ عالم میں سچ عرض کرتی ہوں، میری طبیعت دنیا کے خرافات سے تنگ آ گئی ہے۔ ہماری ان محلوں کی زندگی سے تو کٹھیاں والوں کی زندگی 1000 درجہ بہتر ہوگی۔ یوں تو ہر انسان کو بچوں کی آرزو ہوتی ہے، ہوس کے پردے ہماری آنکھوں پر بہت زیادہ پڑے ہوئے ہیں۔ یہ تخت و تاج اور تمام شان و شوکت دیکھ کر ہمیں ان کی خواہش اور زیادہ ہو رہی ہے۔ بادشاہ ملکہ اعلیٰ ان باتوں کو جانے دو، چلو سیر کا وقت ہو رہا ہے۔ کوچوان گاڑی لیے انتظار میں کھڑا ہے، دیر بھی تو بہت ہو گئی ہے۔ یہ سن کر ملکہ چپکے سے ساتھ ہو لی، لیکن اس کی اداسی کی وجہ سے سیر و تفریح میں بھی کچھ لطف نہ آیا، اس لیے دونوں جلد واپس ہو گئے۔ مثل مشہور ہے کہ 12 برس بعد کوڑی کے بھی دن پھرتے ہیں، اسی طرح خدا نے ان کے بھی دن پھیرے۔ ملکہ کو چاند سا بیٹا ہوا، پھر کیا تھا، تمام شہر میں خوشیاں منائی گئی۔ بادشاہ کا تو یہ عالم تھا، خوشی سے پھولانا سماتا تھا، تمام خزانوں کے منہ کھول دیے گئے۔ خیر خیرات کا یہ حال تھا کہ فقیر امیر ہو گئے۔ صبح سے شام تک مبارک سلامت کی دھوم مچی رہتی، دور دور سے امیروں رئیسوں نے آ کر مبارکباد پیش کی۔ غرض کے ہر وقت لوگوں کا تانتا بندھا رہتا، بادشاہ ہر ایک کو خلوص اور شفقت کا ثبوت دیتا، اور لوگ خوشی خوشی اپنے گھر سدھارتے۔ برابر 1 سال تک لوگ یوں ہی خوشیاں مناتے رہے۔ کیوں نہ مناتے، ہر ایک کو اتنی دولت ملی تھی کہ وہ اپنی 7 پشت میں بھی نہ کماتا۔ مال مفت دل بے رحم کا مستاق تھا، مفت کا ملا ہوا مال کھاتے اور بادشاہ کو 10 بیٹوں کی دعائیں دیتے۔ 1 سال کے بعد لوگوں کی گرم جوشی میں ذرا سی کمی آئی ہی تھی کہ خدا نے بادشاہ کو ایک اور بیٹا دیا۔ پھر کیا تھا، خوشیوں کا دبتا ہوا سیلاب پھر سے امڈ آیا، ہر شخص خوشی کی لہر میں ڈوب گیا۔ بادشاہ نے ملکہ کو مبارکباد دی، جس طرح بڑے شہزادے کا نام جوتشی کا بتایا ہوا رکھا گیا تھا، اس بچے کا نام بھی اسی کا تجویز کیا ہوا رکھا گیا۔ وعدہ ہو کہ یہ نام اسی کی ہدایت کے موافق کسی پر ظاہر نہ ہونے پائے۔ شہزادوں کے حسن کا یہ عالم تھا کہ چاند کو بھی مات ہو رہی تھی۔ ماں باپ کا یہ حال تھا کہ بچوں کو آنکھوں سے کبھی اوجھل ہونے نہیں دیتے تھے۔ تعلیم و تربیت کا خاص خیال تھا، اچھے سے اچھے طالب اور اچھے سے اچھے استاد مقرر تھے۔ آداب شاہی کے ساتھ ساتھ تعلیم و تربیت بھی اچھی ہو رہی تھی، اور خدا کے فضل سے شہزادے بھی بہت ذہین تھے، اس لیے بادشاہ اور ملکہ دونوں مطمئن تھے، تمام فکروں سے بے خبر۔ پھر سیر و تفریح میں مشغول ہو گئے، مگر انہیں کیا خبر تھی کہ ان خوشیوں کا جلد خاتمہ ہونے والا ہے۔ ایک روز کا ذکر ہے کہ بادشاہ دربار میں تھا اور بڑے بڑے مصاحب جمع تھے۔ بادشاہ امور سلطنت سے متعلق گفتگو میں ایسا مہو تھا کہ اس کی تفریح کا وقت ٹل رہا تھا۔ یکایک خیال آتے ہی دربار برخاست کرنے کا حکم دیا، زنانہ محل میں تشریف لے گیا۔ ادھر ملکہ بھی بادشاہ کا انتظار کرتے کرتے تھک گئی تو اپنی ایک خادمہ کو بلا کر کہا، برآمدے میں فرش کا انتظام ہو، آج ملکہ عالم جنگل کا منظر دیکھنا چاہتی ہے۔ چونکہ ذل سبحانی کے آنے میں دیر ہے، اس محل کا مغربی حصہ کچھ ایسا پرفضا تھا کہ برآمدے کی طرف محل سے متصل باغ میں نہریں اور تمام باغ پھولوں سے بھرا ہوا، ہر طرف رنگ برنگ کے پھول، مختلف پھول مل کر کوسے قضا کی بہار دیتے۔ سیدھی طرف سے جنگل ہی جنگل، ایسا معلوم ہوتا گویا جنت ہے۔ ملکہ کا یہ دستور تھا، جب کبھی بادشاہ کے آنے میں دیر ہوتی تو خود یہاں برآمدے میں بیٹھ کر اس منظر سے لطف اندوز ہوتی۔ اس طرح بادشاہ کے انتظار کی کٹھن گھڑیاں آسان ہو جاتی۔ آج بھی ملکہ یہاں بیٹھ باہر کے مزے لے رہی تھی، اتنے میں اس کی نظر ایک صنوبر کے درخت پر پڑی۔ کیا دیکھتی ہے کہ چیڑا اور چڑیا مل کر درخت پر گھونسلہ بنا رہے ہیں۔ یہ دونوں اتنے منہمک ہیں کہ انہیں اپنے دانے چارے تک کی پرواہ نہیں۔ ان چھوٹے پرندوں کی تند ہی دیکھ کر ملکہ متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکی، اور دل میں ٹھان لی کہ اپنا جو تفریح کا وقت ہو وہ روز یہاں گزار دے گی۔ اتنا سوچنے نہ پائی تھی
کہ ایک لونڈی دوڑتی ہوئی آئی اور بادشاہ کے آنے کی خبر دی۔ بادشاہ کی خبر پا کر ملکہ تعظیم کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ بادشاہ نے آ کر ملکہ کے کندھے پر ہاتھ رکھا، معذرت کے لہجے میں کہنے لگا، آج ملکہ عالم کو ہمارا بہت انتظار کرنا پڑا۔ کچھ مصروفیت ایسی تھی کہ ہم وقت پر نہ آ سکے۔ کیا ملکہ عالم خفا تو نہیں ہے؟ ملکہ جی نہیں، کیوں خفا ہونے لگی؟ بلکہ ملکہ تو آج انتہا سے زیادہ خوش ہے، کیونکہ اس کو ایک نیا مشغلہ مل گیا ہے۔ وہ خود یہاں سے ہٹنا نہیں چاہتی، جہاں پناہ سے خود معذرت چاہتی ہے کہ آج شہر کو تنہا جائیں، انشاءاللہ تعالیٰ کل ضرور چلیں گی۔ بادشاہ کو حیرت ہوئی، آخر کیا بات ہے؟ ملکہ چلنے سے انکار کر رہی ہے۔ دریافت کرنے پر ملکہ نے سارا واقعہ بیان کر دیا۔ تب بادشاہ نے زیادہ اصرار نہ کیا، خود چلا گیا۔ اب ہر روز بادشاہ کے اصرار پر بھی ملکہ سیر کے لیے انکار کرتی تو بادشاہ کو ایک دن فکر ہوئی کہ ہماری محبت میں تو فرق نہیں آ گیا، یا ملکہ کو کوئی نئی فکر تو دامن گیر نہیں ہو گئی۔ بادشاہ اسی پیچ و تاب میں تھا۔ ادھر ملکہ کا حال سنیے، صبح سے شام تک برآمدے میں بیٹھی چڑیا اور چڑیا کا تماشا دیکھا کرتی، یہاں تک کہ گھونسلہ تیار ہو گیا اور بچے بھی نکل آئے۔ بچوں کا نکلنا تھا کہ اس کی دلچسپی اور بڑھ گئی۔ اس طرح کئی دن گزر گئے۔ ملکہ ایک روز کیا دیکھتی ہے کہ چڑیا مر گئی اور چڑیا دوسری چڑیا لے آیا۔ اس نئی چڑیا کا برتاؤ بچوں کے ساتھ ٹھیک نہ تھا اور چڑیوں کو بھی بچوں کے ساتھ پہلی سی محبت نہ رہی۔ سارا دن گزر جاتا، پھر بچوں کو بعد دن دانا پانی تک نہ ملتا اور بچے ہیں کہ دوسری چڑیوں کی آواز پر چیچی کر چپ ہو جاتے۔ چڑیا کے بچوں کا یہ حال دیکھ کر ملکہ روز بروز گھلتی جاتی تھی۔ ان بے ماں کے بچوں سے ملکہ کو کچھ ایسا انس ہو گیا تھا اور چاہتی یہ تھی دیکھوں آخر بچوں کا کیا حشر ہوتا ہے۔ سارا دن گزر جاتا لیکن ملکہ بس بچوں کی بے بسی اور ماں باپ کی لاپرواہی پر آنسو بہاتی رہتی۔ ایک روز اسی طرح بیٹھی تھی کہ چڑیا اور چڑیا گھونسلے کے قریب آ بیٹھے اور آپس میں تکرار ہونے لگی۔ چڑیا کا اصرار تھا کہ اس سے اب بچوں کی سنبھال نہ ہو سکے گی، کوئی دوسرا انتظام کر لے یا اس کی تجویز پر عمل کرے۔ آخر تجویز کی بات پر چڑیا چونک پڑا اور کہنے لگا، بتاؤ وہ کون سی تجویز ہے، میں بھی تو سنوں۔ اس پر چڑیا نے تنک کر کہا، تمہیں معلوم ہے میرا جو بھی فیصلہ ہوتا ہے وہ آخری ہوا کرتا ہے، مجھے چھوڑ دو یا بچوں کا خاتمہ کر دو۔ چڑیا کے اس فیصلے پر چڑیا پریشان ہوا اور سوچنے لگا کیا کروں کیا نہ کروں۔ چڑیا اتنا سوچنے بھی نہ پایا تھا کہ چڑیا اپنے تیور پر بل ڈال کر کہنے لگی، سوچتے کیا ہو، کوئی ایک جواب دو۔ چڑیا نے سچ ہو کر کہا، بے شک بے ماں کے بچوں کو جینے کا کیا حق ہے، تمہیں اختیار ہے، جو چاہو سو کرو۔ پھر کیا تھا، چڑیا خوشی خوشی جنگل کی طرف گئی۔ تھوڑی دیر بعد واپس آئی، قریب آنے پر معلوم ہوا منہ میں گھنگرو لے آئی ہے اور چپکے سے گھونسلے میں چلی گئی۔ کچھ دیر بعد ادھر ادھر دیکھ کر پھر جنگل کی راہ لی۔ چڑیا کا نکلنا تھا کہ ملکہ کو شک ہوا اور غور سے دیکھنے لگی۔ ابھی کچھ دیر بھی نہ ہونے پائی تھی کہ بچوں کی چیچی کی آواز آنی شروع ہوئی۔ آواز کے ساتھ ہی چاروں بچے پھڑ پھڑا کر گھونسلے سے نیچے آ گرے اور بے کسی کے عالم میں جان توڑ دی۔ یہ حال دیکھ کر ملکہ کے منہ سے صرف اتنا نکلا، آہ ظالم چڑیا، آخر جان لے کر ہی رہی۔ ساتھ ہی ساتھ بے ہوش ہو گئے۔ ملکہ کا بے ہوش ہونا تھا کہ تمام کنیزوں نے گل مچایا۔ جو ہی بادشاہ کو خبر ہوئی تو شہزادوں کو ساتھ لیے اندر آیا اور ملکہ کا حال دیکھا تو گھبرا گیا، فوراً ہوش میں لانے کی تدبیر کرنے لگا۔ غرض کے ذرا سی دیر میں حکیم طبیب سب جمع ہو گئے۔ خدا کر کے کچھ دیر بعد ہوش آیا تو سب لوگ خوش اپنے اپنے کاموں میں لگ گئے اور بادشاہ ملکہ کے نزدیک بیٹھ کر کہنے لگا، ملکہ کیا بات ہے، ہماری ملکہ کو کس چیز کا غم ہے جو اپنے آپ کو اتنا افسردہ بنائے رکھتی ہو، اور کئی دن سے ہمارا اصرار ہے، وجہ بتاؤ۔ لیکن جواب نفی میں ملتا ہے۔ آج کی حالت کچھ ایسی رہی ہے کہ ہم حالات سے آگاہ ہوئے بغیر نہیں رہ سکیں گے۔ ملکہ کیوں نہیں کہتے تھی، کیا میں جس پر جان دیتا ہوں وہ مجھ کو نہیں چاہتی؟ ملکہ حیرت سے، عالم پناہ کیا ملکہ کو دغاباز سمجھتے ہیں؟ بادشاہ تو پھر کیا بات ہے، ملکہ عالم ہم سے ہر چیز چھپاتی ہے۔ ملکہ نہیں تو جہاں پناہ کو معلوم ہے، میں کئی دن سے باغ میں بیٹھی چڑیا کی زندگی کا تماشا دیکھ کر دل بہلایا کرتی تھی۔ جیسے جیسے دن گزرتے ویسے میری دلچسپی اور بڑھتی جا رہی تھی، اس لیے میں نے جہاں پناہ کے ساتھ تفریح کو جانا چھوڑ دیا۔ لیکن میری یہ خوشی زیادہ دیر نہ رہے گی۔ چند ہی دنوں بعد چڑیا مر گئی۔ چڑیا دوسری چڑیا لے آیا۔ جوں تو کچھ دن نئی چڑیا نے بچوں کو سنبھالا اور ایک روز کچھ ایسے تریا چلتا چلی کہ چڑھا بچوں کو مار ڈالنے پر راضی ہو گئے۔ اب کیا تھا، چڑیا کی تمنا تو بار آئی۔ گھنگرو کھلا کر چڑیا نے بچوں کو مار ڈالا۔ یہ کہہ کر ملکہ روتے ہوئے پھر کہنے لگی، اگر خدا نہ خواستہ مجھے بھی کچھ ہو گیا تو میرے بچوں کا کیا حال ہوگا؟ یہ ہے خیال جو مجھ کو ہر وقت بھلائے دیتا ہے۔ یہ سن کر بادشاہ ملکہ کی نادانی پر ہنسا اور کہنے لگا، ملکہ ان محمل خیالات کو دل سے نکال دو۔ ان حقیر پرندوں کی بات پر تم سمجھدار ہوتے ہوئے خواہ مخواہ دل گرفتہ ہو رہی ہو۔ غرض کے بادشاہ کے سمجھانے بجھانے سے ملکہ کو کچھ تسلی ہوئی۔ بچوں کو لیے بادشاہ کے ہمراہ سیر کے لیے چلی گئی، لیکن یہ سکونہ عارضی تھا۔ کچھ دن گزرنے بھی نہ پائے تھے
کہ رہ رہ کر پھر وہی خیال ستاتا تھا۔ ہر روز ملکہ کی طبیعت خراب ہوتی گئی، چلنا پھرنا تک مشکل ہو گیا۔ بادشاہ کا یہ حال کہ کھاتا نہ پیتا، صبح سے شام تک ملکہ کے پاس بیٹھا رہتا، دن میں 10 حکیم بلواتا، مگر کچھ نہ ہونا تھا نہ ہوا۔ آخر ایک دن ملکہ دنیا چھوڑ اپنے اصلی مقام کو کوچ کر گئی۔ مرتے وقت بادشاہ کو پاس پٹرا تاکید کی کہ دوسری شادی نہ کرے اور بچوں کو اپنی جان سے زیادہ عزیز رکھے۔ بادشاہ سے وعدہ لے کر اس فانی دنیا کو خیر آباد کہا۔ ملکہ کے غم میں بادشاہ دیوانہ ہو گیا، تمام وقت آہوازاری میں گزارتا، کسی کو آنے دیتا نہ خود کسی سے ملتا۔ اسی رنج و الم میں 6 ماہ گزر گئے۔ یہ حال دیکھ کر تمام مصاحبوں کو فکر ہوئی، اگر یہ حال کچھ دن اور رہا تو بادشاہ کو اپنی زندگی سے ہاتھ دھونا پڑے گا اور سلطنت بھی ہاتھ سے جاتی رہے گی۔ اس خیال کے آتے ہی سب پریشان ہوئے اور تجویز ہوئی کہ چل کر بادشاہ کو سمجھائیں اور دوسری شادی کرنے پر مجبور کریں۔ اس لیے ایک دن وزیر بادشاہ کے پاس جا کر اپنے آنے کی اطلاع کرائی۔ اجازت ملنے پر اندر داخل ہوا، تسلیم بجا لا کر ایک طرف کھڑا ہو گیا۔ کچھ دیر بعد بادشاہ نے بیٹھنے کو کہا۔ وزیر بیٹھ کر ملک کے تمام حالات بتلاتے ہوئے کہنے لگا، حضور کی گوشہ نشینی کی وجہ سے ملک میں ابتری پھیلی ہوئی ہے۔ غلام کو ڈر ہے کہ چند دن اسی طرح گزر جائیں تو سلطنت ہاتھ سے چلی جانے کا اندیشہ ہے۔ اس میں شک نہیں کہ جہاں پناہ کو جو رنج ہے شاید ہی کسی اور کو ہو، لیکن قبلہ عالم پر دوسرے فرائض بھی آئے تھے۔ بیعت بھی معاف، ریت بادشاہ کی اولاد سمجھی جاتی ہے۔ اگر سلطنت دوسرے کے ہاتھ چلی گئی تو شہزادہ بلند اقبال کے حق تلفی ہوگی اور تمام رعایا کی بربادی۔ حضور کو خدا کے یہاں اس کا جواب دینا ہوگا۔ اتنی بڑی سلطنت چھوڑ چھاڑ کر کنارہ کش ہو جانا خلاف مسلحت ہے، اس لیے خادم کی عرض ہے کہ جہاں پناہ دوسری شادی کریں۔ بادشاہ نے یوں جواب دیا، مجھے اب سلطنت اور بادشاہ سے کوئی سروکار نہیں، تمہارا جو جی چاہے کر لو، مجھ کو نہ ستاؤ۔ اس طرح کئی دفعہ کے اصرار پر ایک روز بادشاہ رضامند ہو گیا اور ایک ملک کی شہزادی سے شادی بھی ہو گئی۔ دنیا عجیب ڈھنگ پر چلتی ہے، شاہ ہو کے گدا، کسی کا ایک رنگ نہیں رہتا۔ بادشاہ کا یہ رنج و الم دیکھ کر کسی کو گمان تک نہ ہوتا تھا کہ شادی کے ساتھ ہی بادشاہ بزم و نشاط میں مصروف ہو جائے گا۔ اب بھولے سے بھی مرحوم ملکہ کی یاد اس کو نہ ستاتی، البتہ بچوں کا خیال ضرور تھا۔ مرحومہ کی وصیت کے مطابق شہزادوں کو نئی ملکہ کے ساتھ نہ رکھا، بلکہ دونوں کے لیے علیحدہ محل بنوا دیا، بچوں کی خواہش پر قیمتی گیند بنوا دی۔ ادھر بچے اپنے پڑھنے اور کھیلوں میں مصروف تھے، ادھر بادشاہ پر اس نئی ملکہ کا کچھ ایسا سحر چل گیا کہ وہ جو کہتی اس پر عمل کرتا۔ ملکہ کو معلوم ہوا کہ بادشاہ بچوں کو بہت چاہتا ہے، انہیں علیحدہ اس خیال سے رکھا ہے کہ سوتیلی ماں سے بچوں کو تکلیف نہ پہنچے۔ ملکہ کے دل میں حسد کی آگ بھڑک اٹھی، ان کانٹوں کو اپنے راستے سے ہٹانے کے لیے موقع کی تلاش میں رہتی تھی۔ ایک دن وہ موقع بھی ہاتھ آ گیا۔ ہوا یہ کہ دونوں شہزادے کھیلتے کھیلتے باغ میں آ نکلے۔ ادھر ملکہ برآمدہ میں بیٹھی تھی، جو ہی بچوں پر اس کی نظر پڑی تو ان کا حسن دیکھ کر حیرت سے دل میں کہنے لگی، یہ کس کے بچے ہوں گے جو اتنے حسین ہیں؟ پھر وہ فوراً خیال آیا کہ ضرور یہ مرحومہ ملکہ کے ہوں گے۔ اس کو اب تک شہزادوں کو دیکھنے کا اتفاق نہیں ہوا تھا۔ سمجھی، جب ہی تو بادشاہ انہیں اتنا چاہتا ہے، بچے اتنے حسین ہیں تو ان کی ماں کے حسن کا کیا حال ہوگا۔ اس خیال کے ساتھ ہی فوراً ایک لونڈی کو بلوا کر پوچھا، جانتی ہو یہ کس کے بچے ہیں؟ ملکہ عالم، یہ مرحوم ملکہ کے بچے ہیں، کنیز نے جواب دیا۔ بچے تو بہت خوبصورت ہیں۔ ملکہ عالم، آپ صاحبزادوں کے حسن کو دیکھ کر اتنی متحیر ہو رہی ہیں۔ آپ دیدہ ہو کر کنیز نے کہا، مرحوم ملکہ کو دیکھتی تو کیا کہتی؟ ملکہ واقعی اتنی حسین تھی؟ بے شک اس ملکہ کی نظیر دنیا میں نہ ہوگی، اتنا کہہ کر چلی گئی۔ یہ تعریف اور توصیف سن کر ملکہ اور بھی بھڑک اٹھی، دل میں ٹھان لی کہ کسی نہ کسی طرح بچوں کو صفائے ہستی سے مٹا دینا چاہیے۔ اتنا سوچنے نہ پائی تھی کہ شہزادے کی گیند سامنے آ گری، چپکے سے لے کر رکھ لی۔ گیند کا جانا تھا کہ دونوں شہزادے پریشان ہو کر تلاش کرنے لگے۔ ان شہزادوں کا خدمتگار جو دور بیٹھا دیکھ رہا تھا آ کر کہنے لگا، کیا دیکھ رہے ہو شہزادے؟ آپ کی گیند تو اوپر جا گری ہے، شاید ملکہ نے ہی لی ہو، جا کر مانگ لو۔ شہزادے، اچھا تو تم ہمیں وہاں پہنچا دو۔ یہ کہہ کر غلام کو ساتھ لیے ملکہ کے پاس پہنچے، آداب بجا لا کر کہنے لگے، امی جان ہمیں ہماری گیند دے دیجیے۔ ملکہ، کہاں کا گیند؟ کیسا گیند تم مجھ سے مانگ رہے ہو؟ جاؤ وہیں کہیں ہوگا ڈھونڈ لو۔ شہزادے، نہیں امی، ہمارا گیند یہیں آ گرا، اس لیے ہم مانگ رہے ہیں، شاید آپ کو ملا ہو۔ ملکہ، جاؤ لڑکو، مجھے کیوں تنگ کر رہے ہو؟ ٹکا سا جواب سن کر شہزادے مایوس واپس ہوئے، ایک ہی گیند سے کھیلنے لگے۔ کچھ دیر بعد دوسرا گیند بھی اوپر جا گرا تو فوراً شہزادے ملکہ کے پاس پہنچے اور کہنے لگے، کم از کم اب جو گیند گرا ہے وہ دے دیجیے۔ ملکہ نے ڈانٹ ٹپٹ کر کہا، پاگل لڑکو، کیا تم مجھ سے مذاق تو نہیں کر رہے ہو؟ بار بار گیند؟ چلو یہاں سے خاموش جاؤ ورنہ برا نتیجہ ہوگا۔ یہ باتیں سن کر شہزادوں کو بھی غصہ آ گیا۔ غصے کی حالت میں ڈھونڈنے کی خاطر ذرا قریب پہنچے تو گیند پر نظر پڑی۔ فوراً دونوں بھائیوں نے گیند اٹھا لی اور دوڑتے ہوئے نیچے آ گئے۔ ملکہ سوچنے لگی، اب موقع تو ہاتھ آ گیا ہے، کوئی تدبیر ایسی کرنی چاہیے کہ ہمیشہ کے لیے نجات ہو جائے۔
انہی خیالات میں گلتان و پہچان تھی کہ ایک بات اس کے ذہن میں آ گئی اور خوشی سے اچھل پڑی۔ دل ہی دل میں کہنے لگی، اگر بچوں پر بدنیتی کا الزام لگا کر بادشاہ سے کہہ دوں تو ظاہر ہے بادشاہ بہت ہی برا فروختہ ہو کر انہیں قتل کروا دے گا، اس طرح سے اپنا کام بن جائے گا۔ نہیں نہیں، میں پگلی ہوتی جا رہی ہوں۔ اگر بادشاہ بچوں کو کہیں دور بھجوا کر قتل کرنے کا حکم دے تو ممکن ہے سپاہیوں کو رحم آ کر بچوں کو زندہ چھوڑ دے۔ آئندہ کے لیے یہ بہت ہی برا ہوگا۔ پھر خیال آتا ہے دونوں بچوں کی آنکھیں منگوا لوں تو اطمینان ہو جائے گا۔ مشہور کہاوت ہے کہ عورت کا مایا دیو نہ پایا۔ ملکہ کا مکر دیکھیے، بادشاہ کے آنے کا وقت دیکھ کر بال نوچ روتی ہوئی پلنگ پر جا لیٹی۔ ادھر بادشاہ کی آمد کی خبر پا کر سب لونڈیاں بادب کھڑی ہو گئیں۔ بادشاہ سیدھے ملکہ کے پاس چلا گیا۔ ملکہ کو اس حال میں دیکھ کر پریشان ہو گیا اور تمام کنیزوں کو بلوا کر دریافت کیا، کیا بات ہے؟ ملکہ آج غمگین ہے۔ سبوں نے کانپتے ہوئے جواب دیا کہ بلا عالم ہمیں کچھ خبر نہیں۔ ملکہ عالم کی یہ حالت دیکھ کر ہم خود بھی پریشان ہیں۔ بادشاہ نے کہا تک لیا۔ حکم کے ساتھ ہی سب ہٹ گئے۔ بادشاہ ملکہ کے پاس بیٹھ کر خوشامد کرنے لگا کہ وجہ معلوم ہو، لیکن ملکہ ٹس سے مستک نہ ہوئی تو بہت ہی منت و سماجت کرتے ہوئے کہا، ملکہ کچھ تو کہو، آخر تمہیں کس نے ایذا پہنچائی ہے؟ اگر معلوم ہو تو ابھی اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں۔ بادشاہ کے یہ الفاظ کچھ ایسے تھے کہ اس کو یقین ہو گیا کہ اب جادو چل گیا۔ روتے ہوئے کہنے لگی، جہاں بنا مجھے کیا معلوم تھا کہ آپ کے صاحبزادے اتنے ذلیل قسم کے ہیں؟ اگر مجھے علم ہوتا تو پاس بلوانے کی جرات نہ کرتی۔ اب میرا یہاں نباہ نہ ہوگا۔ جس گھر میں میری عزت و ناموس خطرے میں ہو، بھلا میں وہاں کیسے رہ سکتی ہوں؟ ملکہ کی ان گول مول باتوں سے بادشاہ عاجز ہو کر کہنے لگا، جو کچھ بھی کہنا ہو صاف الفاظ میں کہہ دو۔ شہزادوں کی یہاں آنے کی کیسی جرات ہوئی؟ میں نے تو انہیں کبھی یہاں آنے کی اجازت نہ دی تھی۔ ملکہ، بات یہ ہوئی، شہزادے باغ میں گیند کھیل رہے تھے، میں برآمدے میں بیٹھی ان کا کھیل دیکھ رہی تھی۔ اتنے میں ان کی گیند اوپر آ گری اور بچے دیکھنے کے لیے اوپر آ گئے۔ مجھے علم نہ تھا کہ یہ بچے عالم پناہ کے ہیں۔ میں نے کنیز سے دریافت کیا تو معلوم ہوا کہ مرحومہ ملکہ کے شہزادے ہیں، تو میں نے ان بچوں کو اپنے پاس بلایا۔ بچوں نے اپنا گیند مانگا، لیکن میں نے کچھ دیر ٹھہرانے کی غرض سے گیند دینے سے انکار کیا تو دونوں لڑکے بری نظر سے میری طرف جھپٹ پڑے۔ اگر آج میری خاص کنیز نہ ہوتی تو عزت کا خاتمہ تھا۔ اتنا سن بادشاہ آگ بگولا ہو گیا، کہنے لگا، تم جو سزا تجویز کرو گی میں دینے کو تیار ہوں۔ ملکہ دل میں بہت خوش ہوئی، پھر روتی ہوئی کہنے لگی، ایسے نکمے لڑکوں کو جو بھی سزا دی جائے کم ہے۔ جب تک انہیں قتل کروا کر ان کی آنکھیں نہ منگوائی جائیں میں کھانا پینا اپنے آپ پر حرام کر لوں گی۔ بادشاہ خاموش باہر چلا گیا۔ وزیر کو طلب کیا گیا۔ سپاہی نے وزیر سے کہا، جہاں پناہ نے یاد فرمایا ہے۔ وزیر، سپاہی تم جانتے ہو کہ اس بے موقع بلوانے کا سبب کیا ہے؟ سپاہی، عالیجاں مجھے کیا خبر، کیوں یاد ہوئی ہے؟ میں تو حکم کا بندہ ہوں، جو حکم آری تھا پہنچا دیا۔ اچھا چلو میں ابھی آتا ہوں، اور ساتھ ہو لیا۔ یہاں بادشاہ غصے کی حالت میں آپے سے باہر ہے، بار بار کہتا جاتا ہے ابھی وزیر نہیں آیا۔ اتنے میں وزیر کے آنے کی اطلاع ہوئی، اندر داخل ہوا۔ یہ منظر تاکہ دیکھو کیا ارشاد ہوتا ہے۔ بادشاہ، وزیر چونک کر، عالیجاں تم جانتے ہو تمہیں کس غرض سے بلوایا گیا ہے؟ خادم لا علم ہے، جن شہزادوں کو میں اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز رکھ کر پرورش کر رہا ہوں، کیوں نہ کرتا، آخر میری ہی اولاد ہے۔ مگر مجھے کیا معلوم تھا کہ یہ بچے میرے ہی سراہنے سانپ بن کر مجھی کو ڈسنے کے لیے تیار ہو گئے۔ جانتے ہو وزیر، جو اولاد ناپکار ہے میرے نزدیک وہ سخت سے سخت سزا کی مستحق ہے۔ وزیر، حضور والا، آخر ان شہزادوں سے کون سی ایسی خطا سرزد ہوئی جو اتنی سخت سزا کے یہ مستحق قرار پائے؟ بادشاہ، میری عدم موجودگی میں دونوں شہزادے محل میں جا کر ملکہ عالم کی عزت پر حملہ آور ہونا چاہتے تھے۔ بیان ہے کہ کنیز نہ ہوتی تو ملکہ کو رسوائی کی موت مرنی پڑتی۔ ہمارا جو بھی فیصلہ ہوتا ہے وہ اٹل ہوتا ہے۔ جاؤ، اور انتہائی غصے سے کہا، ابھی جاؤ اور شہزادوں کو کہیں دور لے جا کر قتل کر دو۔ اگر تم نے اس میں ذرا بھی حکم عدولی یا رحم دلی سے کام لیا تو تمہارے تمام خاندان کی خیر نہیں۔ ہاں، قتل کر کے ان کی آنکھیں بھی لے آنا۔ کیا تمہاری سمجھ میں ابھی نہیں آیا؟ وزیر خیال کرنے لگا، اگر میں ذرا ہمت سے کام لوں تو شاید بچوں کی جان بچ جائے۔ اس خیال کے آتے ہی وزیر نے یوں کہا، عالم پناہ خادم کی ایک عرض ہے، جان کی امان پاؤں تو عرض کر دوں، بعد میں جیسی مرضی مبارک۔ اچھا کیا چاہتے ہو جلد کہہ ڈالو۔ وزیر، خادم کی سمجھ میں نہیں آتا کہ شہزادوں نے ایسی حرکت کی ہو، ان کا سن ہی کیا ہے، شاید عالم پناہ کو غلط باور کرایا گیا ہو۔ بادشاہ، وزیر یہ الفاظ تم کس کی شان میں بک رہے ہو؟ تو پھر کیا ملکہ نے جھوٹ کہا ہے؟ بس اب تم کچھ نہیں کہہ سکتے، جاؤ اور فوراً حکم کی تعمیل کر دو۔ اتنا سن وزیر چپکے سے نکل گیا۔ باہر جا کر چند سپاہیوں کو ہمراہ لے بچوں کے پاس گیا اور دونوں شہزادوں کو ساتھ لیے جنگل کی طرف روانہ ہو گئے۔ وزیر کی اس حرکت پر شہزادے پریشان ہو کر پوچھنے لگے، اچھے وزیر، ہمیں جنگل کیوں لے جا رہے ہو؟ بچوں سے یہ سن کر وزیر کی آنکھیں ڈب ڈبا آئیں اور جو واقعہ تھا سب کہہ ڈالا۔ یہ سن کر شہزادے اپنی قسمت پر آنسو بہاتے
ساتھ ہو لیے۔ اس طرح جاتے جاتے کئی منزلیں طے ہو گئیں تو وزیر کو اطمینان ہو گیا کہ وہ کافی دور نکل آئے ہیں۔ یہاں کچھ دیر ٹھہر کر خیال کرنے لگا، اور بچوں کو زندہ چھوڑ کر ہرن تلاش کر لوں، اگر یہ مل جائے تو بچے بچ جائیں گے اور ہرن کی آنکھیں سالم ملکہ کو دے دوں گا۔ یہ سوچ کر بچوں کو ایک درخت کے نیچے چھوڑ سب سپاہیوں کو ساتھ لیے واپس جانے لگا۔ یہ دیکھ کر شہزادوں نے روتے ہوئے وزیر سے التجا کی، ہمیں بے یار و مددگار زندہ چھوڑ جانے سے کیا حاصل، قتل کر دیجیے۔ وزیر نے جواب دیا، کون بے درد انسان ہوگا جو بے گناہوں کا قتل کر کے عذاب اپنے سر لے؟ شاید یہ حکم دوسروں کے لیے ملتا تو ممکن ہے عمل کرتا، لیکن جانتے ہو یہ حکم اس کے لیے ہے جو مرحوم ملکہ کو اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز تھے۔ بھلا وہ کون موذی ہوگا جو ان شہزادوں کو قتل کر کے ملکہ کی روح کو تکلیف پہنچائے، اور ان معصوموں کا قاتل بننا کون گوارا کرے گا؟ یہ کام ہم سے نہیں ہو سکتا، اس لیے ہم تمہیں خدا کے بھروسے چھوڑ جاتے ہیں۔ اس طرح خدا حافظ کہہ کر وزیر چل دیا۔ اب مظلوم شہزادوں کا حال سنیے۔ دونوں شہزادے ایک درخت کی جڑ کا سہارا لیے بیٹھے اپنی ماں کو یاد کرتے اور بدنصیبی پر آٹھ آٹھ آنسو بہہ رہے تھے۔ ابھی یہ رو ہی رہے تھے کہ ہما اپنی مادہ کو لیے اسی درخت پر آ بیٹھا۔ جو ہی بچوں پر نظر پڑی تو ان کے حالات سے باخبر ہو گیا۔ کہتے ہیں کہ یہ پرندہ غیب کا حال جانتا ہے۔ حالات سے واقف ہوتے ہی دل میں ٹھان لی، اپنی جان دے کر شہزادوں کو فائدہ پہنچا۔ مادہ سے مخاطب ہو کر کہا، آج کیا سننا چاہتی ہو، آپ بیتی یا پر بیتی؟ مادہ، آپ بیتی تو روز سنا کرتی ہوں، پر بیتی سناؤ تاکہ دوسروں کے حالات جان کر اپنے لیے بیتی حاصل کروں۔ ہما نے پر بیتی شروع کی۔ پر بیتی کیا تھی؟ ان شہزادوں کی مفصل حالت، پیدائش سے لے کر اب تک تمام قصہ لفظ بہ لفظ سن چکنے کے بعد مادہ نے یوں دریافت کیا، پھر شہزادوں کا کیا حال ہوگا؟ ہما، کیا ہوگا؟ صرف میری ہی رحم و ایما پر شہزادوں کا دار و مدار ہے۔ اگر ہمت کر کے میں اپنی جان قربان کر دوں تو یہ بچے تمام عمر آرام سے رہ سکتے ہیں۔ رہا میری حقیر زندگی، اس سے کیا حاصل؟ اگر میرے معمولی اعصار پر ایک بہت بڑے ملک کا فائدہ ہو رہا ہو تو برابر مجھ کو اپنی جان دے کر ملک کو فائدہ پہنچانا چاہیے۔ مادہ بہت ہی برا فروختہ ہو کر کہنے لگی، بڑے چلے اعصار کرنے، ذات کے نہ جماعت کے، تمہیں کیا غرض پڑی ہے غیروں کی خاطر جان دے دے؟ لیکن ہما پر ان الفاظ کا کچھ اثر نہ ہوا تو لگی چاپلوسی کرنے، اچھا ہما، مجھے تنہا نہ چھوڑ جاؤ، میری تنہائی کا تو خیال کرو۔ یہ سن کر بھی ہما اپنا ارادہ بدلنے کو تیار نہ ہوا، ناچار چپ ہو رہی۔ ہما نے کہا، کچھ دیر بعد میں نیچے گرتا ہوں، شہزادوں کو چاہیے کہ وہ مجھے پکڑ کر کاٹ لیں اور بھون کر دو حصے کر لیں۔ جو لڑکا اوپر کا حصہ کھائے گا وہ ضرور ایک روز بادشاہ ہوگا، اور جو نچلا حصہ کھائے گا وہ فقیر۔ لیکن فقیر میں یہ خوبی ہوگی کہ ہر صبح اس کے منہ سے 5 لال گرا کریں گے۔ اس کے بعد اپنی مادہ کو خدا حافظ کہا اور نیچے آ گرا۔ گرنا تھا کہ بڑے شہزادے نے فوراً اس کو ذبح کیا اور 2 حصے بنا کر بھون ڈالا۔ چاہتا تھا کہ بھائی کو لے کر کھانا شروع کر دے، لیکن فوراً خیال پیدا ہوا، اگر میں اوپر کا حصہ کھا لوں تو بادشاہ بن بیٹھوں گا اور میرا بھائی فقیر بن کر در بدر خاک چانتا پھرے گا۔ انہی پیچو خیالات میں ڈوبا ہوا تھا کہ چھوٹے بھائی نے کہا، بھائی سوچتے کیا ہو، چلو شروع کریں۔ آخرکار بھائی کی کمسنی کا خیال کرتے ہوئے دل میں فیصلہ کیا، مجھے خود اوپر کا حصہ کھانا چاہیے، اگر بادشاہت ملی تو میں اپنے بھائی کو بھی سنبھال لوں گا، اس طرح سے ہم دونوں خوشحال زندگی بسر کر سکیں گے۔ اس کو اپنی یہ تجویز پسند آتے ہی اوپر کا حصہ خود کھانا شروع کر دیا اور نچلا حصہ بھائی کو دے دیا۔ کھا چکنے کے بعد دونوں کو پیاس لگی، آس پاس کہیں پانی دکھائی نہ دیا، پیاس سے دونوں کے حلق میں کانٹے پڑ رہے تھے، مگر اب تک کوئی صورت بن نہ پڑی۔ شہزادہ چنہیر اپنے چھوٹے بھائی بسود سے بولا، تم ایک طرف پانی کی تلاش میں نکلو اور میں دوسری طرف، اگر پانی مل گیا تو میں پی کر تمہارے لیے لیتا آؤں گا، اور تمہیں ملا تو پی کر میرے لیے لے آنا۔ بسود ترکیب تو خوب بتائی، پر ہمارے پاس کوئی ایسی چیز نہیں کہ ہم ایک دوسرے کی تلاش میں پانی لیے پھریں۔ چہنیٹ، تم سچ کہتے ہو، حقیقت میں ہمارے پاس کوئی چیز نہیں، مگر ہاں یہ ہو سکتا ہے جس کو پانی ملے وہ اپنا رومال بھگو لائے، سوائے اس کے کوئی چارہ نہیں۔ اتنا کہہ کر دونوں نے ایک دوسرے کو خدا حافظ کہا اور دونوں دوست چلے گئے۔ اچھا، اب ہم تمہیں بڑے شہزادے کا حال سناتے ہیں۔ وہ یہاں سے نکل کر ایک طرف چلا، چلتے چلتے بہت دیر ہو گئی، آبادی کا کہیں نام و نشان تک نہ تھا، مگر یہ ہے کہ آگے ہی بڑھتا جا رہا تھا۔ رہ رہ کر اس کو بھائی کی یاد ستا رہی تھی۔ آخر چلتے چلتے شام ہو چکی تو اس نے مایوس ہو کر چاروں طرف نگاہ ڈالی، کہیں دور ٹمٹماتا چراغ دیکھا۔ روشنی دیکھ کر شہزادہ خوش ہوا اور دل میں کہنے لگا، یہ ہماری زندگی کا روشن ستارہ ہو، شاید اسی روشنی میں ہماری قسمت میں نہ ہو۔ اس خیال کے ساتھ ہی جلدی جلدی جانے لگا۔ تھوڑی دور گیا تھا کہ ایک جھوپڑی دکھائی دی۔ جھوپڑی دیکھ کر قریب گیا، اس کی نظر ایک بڑھیا پر پڑی تو جھک کر سلام کیا۔ بڑھیا نے ہاتھ اٹھا کر دعائیں دی اور آنے کا حال دریافت کیا۔ نانی اماں، میں مسافر ہوں، بہت دیر سے پانی کی تلاش میں سر گرتا رہا، مگر پانی کہیں نہ ملا۔ چاہ رہا تھا کہ نظر آپ کی جھوپڑی پر پڑی تو یہاں آیا، ذرا پانی دو تو پی کر اپنا راستہ لوں۔
शौक से पियो बेटा, तुम्हें कौन रोकता है। ये कहकर बुढ़िया अंदर गई और कुछ देर बाद रोटी पर कुछ साग लगाए और लोटे में पानी लिए बाहर आई और कहा, बेटा खाली पेट पानी क्यों पीते हो, कुछ रोटी खाकर पानी पी लो। गरीब के पास धरा ही क्या है जो तुम्हें खिलाए, कुछ रोटी थी ले आई। भराई हुई आवाज में शहजादे ने यूं कहा, नानी अम्मा, आप जिस खलूस और मोहब्बत से रोटी खिला रही हैं वो 1000 नेमतों से कहीं बेहतर है। इस तरह शुक्रिया अदा करते हुए शहजादे ने रोटी खाई और जब पानी पीकर सैर हो चुका तो बुढ़िया से इधर उधर की बातें की और उसके बाद जाने की इजाजत चाही। जाते हुए कहा, नानी अम्मा, एक और तकलीफ देता हूँ, जरा ये रुमाल भिगो दीजिए। बेटा, रुमाल भिगो कर क्या करोगे, मेरा छोटा भाई भी पानी की तलाश में निकला है, शायद उसको न मिला हो तो ये पानी पी लेगा। अच्छा बेटा, अभी भिगो ही देती हूँ। ये कहकर बुढ़िया ने रुमाल ले भिगो दिया तो शहजादे ने खुदा हाफिज कहा और चल दिया। शहजादा चनहीट जिस तरफ जा रहा था उसी रुख पर एक बहुत बड़ा शहर था। यहाँ के बादशाह को इंतकाल हुए 6-7 दिन हो गए थे, लेकिन उसकी तजवीज़ तक भी अभी तक अमल में ना आई थी। वजह यह थी कि यह बादशाह लावल्द था। मरते वक्त उसकी वसीयत थी, मेरे बाद तुम लोगों को दूसरे बादशाह के इंतखाब में मुश्किल दरपेश होगी, इसलिए हिदायत करता हूँ कि मेरे इंतकाल के बाद मेरा जो खास हाथी है उसके सूंड में फूल का हार दे, वो जिसके गले में हार डाले उसको तख्त नशीन कर देना। जब तक ये इंतजाम न हो मुझको दफन न करना। ये कहकर बादशाह मर गया। उस वसीयत के मुवाफिक ऐलान के साथ ही लाखों आदमी जमा हो गए। शहर का ये हाल था कि तिल धरने तक जगह न थी, लेकिन हाथी ने किसी को हार न डाला। शहजादा चनहीट जो भाई की तलाश में जा रहा था वो इत्तेफाक से इधर आ निकला। जो ही बड़े मजमे पर उसकी नजर पड़ी तो कुछ देर के लिए यहाँ ठहर गया। खुदा की कुदरत में किसी को दखल नहीं, अगर वो चाहे तो जरा सी देर में पहाड़ को रत्ती और रत्ती को पहाड़ बना देता है। कौन जानता था कि फकीर से भी बदतर हालत में फिरने वाला शहजादा इतने बड़े शहर का हुक्मरान बन जाएगा। मगर होते झाड़ के चिकने पात आप ही आप नजर आते हैं। इस रद्दी हालत में भी शहजादे के चेहरे से शाही जाहो जलाल टपक रहा था। जैसे ही हाथी की नजर उस पर पड़ी तो तमाम मजमे को चीरता फाड़ता कई लोगों को रोनता हुआ पात आकर उसके गले में हाथ डाल दिया। हाथ डालना था कि शहंशाह आलम जिंदाबाद के नारों और तालियों से मैदान गूंज उठा और साथ ही अमीरों रईसों ने आगे बढ़कर ताजीम बजा लाई। इधर तो एहतराम के साथ शहजादे को ले जाकर ताज शाही पहनाया और तख्त नशीन कर दिया। चंद ही दिनों में शहजादा बादशाह के तमाम उमूर से वाकिफ हो गया और काम इस खूबी से अंजाम देने लगा कि सब लोग बादशाह के हुस्न और इंतजाम से बेहद खुश हो गए। फयाजी, रहम दिली और सच्चाई उसकी खास जौहर थे। उसके ये तमाम औसाफ ने एक ही साल में तमाम रियाया को अपना गर्विदा बना लिया और सब लोग उसका पसीने की जगह अपना खून बहाने को हर वक्त तैयार रहते। घर के बच्चे बूढ़े सब ही उससे मोहब्बत करते थे। इतना सब कुछ होने के बावजूद शहजादा गमगीन रहता। जब कभी भाई की याद आती तो घंटों रोता और सोचता, भाई से मिलने की क्या तदबीर करूं। एक रात तन्हा अपनी ख्वाबगाह में बैठा उसी पर गौर कर रहा था कि एक बात समझ में आ गई। फौरन खुशी में आपे से बाहर हो गया और अपने आप से कहने लगा, अगर मैं ऐलान कर दूं कि जिस किसी को चन्हीट पसूद की कहानी आती हो वो आए और बादशाह के हुजूर में अर्ज करके इनाम हासिल करे, इस तरह से मेरे भाई का पता चलेगा, क्योंकि हम दोनों के हालात और नामों से कोई दूसरा वाकिफ नहीं। तमाम किस्सा लफ्ज लफ्ज जो सही कहेगा वही मेरा भाई होगा। यह ख्याल पड़ते ही शहजादे ने घंटी बजाई। फौरन एक खिदमतगार आया और हाथ बांध कर खड़ा हो गया। बादशाह ने कहा, जाकर वजीर को बुला लाओ। ये सुनकर तामील हुक्म के लिए पिछले पांव वापस आया और वजीर के पास जाकर कहा, हुजूर को जहां पनाने याद फरमाया है। कुछ देर बाद वजीर बादशाह की हुजूर में हाजिर होकर कोरनश बजा लाकर खड़ा हो गया तो बादशाह ने कहा, वजीर कल तमाम शहर में यह मुनादी कर दो कि जिसको चन्हीट पसूद की कहानी आती हो वो हमारे पास आकर सुनाए और इनाम पाकर जाए। हाँ, और 2 सिपाही भी शहर पनाह के हर दरवाजे पर मुकर कर दो। बस उनका यही काम हो कि वो हर आने जाने वाले से दरियाफ्त करें कि उसको चन्हीट पसूद की कहानी आती है या नहीं। अगर जरा भी शुबह हो तो उसको यहाँ हाजिर कर दें। वजीर को ताजुब हुआ, इस किस्से में क्या खास बात होगी। जरा हिम्मत करके पूछा, मुदाखलत माफ, इस किस्से में कोई खसूसियत है। बादशाह, बात को तुम्हें खुद इल्म हो जाएगा, अब तशरीह की जरूरत नहीं। यह सुनकर वजीर आदाब बजा लाकर रुखसत हुआ। दूसरे ही दिन वजीर ने हुक्म की तामील की और अब क्या था, इनाम की लालच में हर रोज 1-2 आदमी बादशाह के दरबार में हाजिर होकर अपनी मनगढ़ंत सुनाते। उनकी झूठ थोड़ी ही देर में मालूम हो जाती, मगर बादशाह दिल शक्नी न करने के ख्याल से कुछ न कुछ दे दिलाकर रुखसत करता। इसी तरह कई साल गुजर गए तो बादशाह मायूस हो चुका। अब छोटे शहजादे की सरे गुज़श्त सुनिए। पूरे 7 साल गुजर गए मगर अब तक ये भाई की फिक्र में सर गिरता है। कई शेरों की खाक छानी मगर कुछ पता न चला। हुम्मा के कौल के मुताबिक हर सुबह उसके मुंह से 5 लाल गिरा करते, मगर उसको अपने भाई की फिक्र में इतनी फुर्सत कहाँ के उन लालों को एहतियात से रखता। उसके अलावा उसकी तबीयत कुछ ऐसी तमा हो गई थी
जैसे खुदा रसीदा फकीरों की हुआ करती है। शायद निचला हिस्सा खाने का असर हो। बहरे कैफ वो जहाँ कहीं मुंह धोता वहां लालों को मिट्टी के नीचे दबा देता और चला जाता। इस तरह फिरते फिरते एक रोज उस शहर को आ निकला जहाँ उसका भाई हुक्मरान था। यहाँ ऐलान के मुवाफिक सिपाहियों ने उसको भी रोक कर ले जाना चाहा, मगर वो चलने से इनकार करने लगा तो इनाम इकराम का लालच दिया। जब उस पर भी कान न धरा तो उसका ये अनोखापन देखकर सिपाहियों का शुबा यकीन से बदल गया और ज्यादा इसरार करने लगे। तुम्हें बादशाह के हुजूर में चलना चाहिए, वरना तुम्हारे हक में ठीक ना होगा। गर्द के ये लोग ऐसे हाथ धोकर उसके पीछे पड़े कि बेचारे ने साथ चलने ही में अपनी खैरियत समझी। चुपके से साथ हो लिया। सिपाहियों ने उसको ले जाकर बाहर ठहराया और एक सिपाही बादशाह को उसकी इतला करने गया। उस वक्त भी बादशाह चेहरा मगमूम बनाए अपने भाई की याद में बैठा हुआ था। सिपाही को देखकर कहा, क्या कहना चाहते हो? सिपाही आलीजा, आज भी एक अजनबी आया है। उसके अंदाज लापरवाही से पता चलता है कि वो जरूर चनहिट बसूत की कहानी जानता हो। उसको लाया गया है। हुक्म आरी हो तो हाजिर किया जाता है। बादशाह बेदारी के लहजे में, अच्छा आने दो। सिपाही फौरन बाहर गया, बसूत को लिए अंदर दाखिल हुआ। बेचारा आकर सहमा हुआ एक कोने में खड़ा हो गया, जिस तरह एक आजाद परिंदा कफ्स में बंद होकर उचटती उचटती नजरों से देखा करता है। बस ये भी उसी तरह घबराई हुई निगाहों से इर्द गिर्द देखने लगा। बादशाह की नजर उस पर पड़ी तो कहीं देखा हुआ चेहरा सामने था। सोचने लगा, इस आदमी को कहीं देखा जरूर है। दिमाग पर जोर देकर गौर किया, लेकिन सिवाय धुंधले से ख्याल के कोई बात याद न पड़ी और दिमाग चकराने लगा तो ख्यालात को दूसरी तरफ फेर कर चुप हो गया। कुछ देर बाद कहा, ए अजनबी, क्या तुम्हें चनहिट बसूत की कहानी आती है? ए बादशाह, सुनकर क्या करोगे? आती तो बहुत कुछ है। कुछ ऐसा बेबाक होकर जवाब दिया कि उस पर बादशाह को बेहद गुस्सा आया, मगर क्या करता। यह समझकर चुप हो गया कि आखिर फकीर आदाब शाही के जाने। आती हो तो के डालो, टाल मटोल क्यों करते हो? बसूत ने किस्सा शुरू किया। किस्सा क्या था? अपनी और अपने भाई की पैदाइश, माँ की मोहब्बत और मोहब्बत में माँ का घुल घुल कर मर जाना और सौतेली माँ का बर्ताव, घर के जो मुसीबतें उन्होंने झेली थी, तमाम बताकर कहा, यह तो कहानी नहीं है बल्कि बदनसीब भाइयों की आप बीती है। बादशाह, फिर तुम्हें उसका कैसे इल्म हुआ? ये उस्ताद जिस पर पड़ी हो वही खूब जानते होंगे। बसूत ने गलूगीर आवाज में कहा, कैसे नहीं जानता, ये मेरी अपनी ही कहानी है। बदबख्त बसूत, चनहिट का भाई मैं ही तो हूँ। ये सुनकर बादशाह के मुंह से एक चीख निकल गई और भाई को लिपट कर खूब रोया। उसका लिपटना था कि बसूत ने भी फूट फूट कर रोना शुरू किया। इतना रोए कि दोनों के दिल की भड़ास खूब निकली। जरा संभल कर बादशाह ने भी अपना तमाम अहवाल भाई को बताया और भाई से मुफस्सिल कैफियत सुनी। बरसों के बिछड़े भाइयों का कुछ अजीब हाल था। कभी अपनी बदनसीबी पर आंसू बहाते, कभी मिलने की खुशी में एक दूसरे को भेंच लेते। हंसी खुशी और गम मिलकर ऐसा अनोखा समा बन गया था कि इस मंजर को अल्फाज में बयान करना मुश्किल तो क्या मुहाल है। अलगर्द सुबह हो गई मगर दोनों की बातें खत्म न हुई। इस तरह 6-7 दिन गुजर गए तो एक दिन बादशाह ने दरबार खास का हुक्म दिया। हुक्म का मिलना था। तमाम दरबार अमीरों रईसों से भर गया। बादशाह साहब को मुखातिब करके कहने लगा, तुम लोगों को इसलिए जमा किया गया है कि अपने हालात जिंदगी तुम्हें सुनाओ। मुझे खूब मालूम है मेरी अफसरदगी तुम लोगों से छुपी नहीं है। यह कहकर बादशाह ने अपना और अपने भाई का तमाम वाकया बयान किया। बादशाह की अजीब व गरीब कहानी सुनकर सब लोग मुतासिर हुए और साथ ही साथ भाई के मिलने की खुशी पर मुबारकबाद भी पेश की। सब अपनी अपनी समझ के मुवाफिक ख्याल आराइयाँ कर रहे थे। गर्द के ये पुरलुत्फ दरबार थोड़ी देर बाद बर्खास्त हो गया। बसूत जब भाई की तलाश में निकला था उस वक्त उसको सौदागरों का एक काफिला मिला था। उसी जमाने का जिक्र है कि एक दिन शहजादा बसूत मुंह धो रहा था। उस वक्त इत्तफाक से एक सौदागर की नजर उस पर पड़ी। उसके मुंह से लाल गिरते हुए देखकर हैरत इस्तजाब में डूब गया। थोड़ी देर बाद चुपके से जमीन को रेत कर लाल निकाल जेब में डाल लिए और बहाना करके अपने मुल्क को वापस चला गया। वहां के बादशाह की खिदमत में ये लाल पेश करके बहुत इनाम इकराम पाया और तमाम वाकया भी बताया। बादशाह को उसका यकीन न आया। इतना कहकर चुप हो गया। ये तो अजीब पुरस्रार आदमी होगा, ऐसा तो अब तक सुनने में ना आया। मुमकिन है हकीकत हो। बात आई गई हो गई। बादशाह ने उसका तज़किरा किसी से न किया। अलबत्ता अच्छे कारीगर बुलवाकर उन लालों से बिल्कुल नई वजह का हार तैयार करवाया। उस बादशाह की 7 लड़कियां थी, कोई लड़का न था, इसलिए बादशाह अपनी लड़कियों को बहुत चाहता था। यह हार बारी बारी से हर शहजादी को पहना था। लाल तो ऐसे नायाब थे, चंद ही दिनों में दूर दूर तक शोहरत हो गए। बादशाह का दस्तूर था, जो भी लड़की सने बलूग को पहुंचती तो उसके लिए उसकी मर्जी के मुवाफिक शोहर तलाश करता। इंतखाब का भी ढंग निराला था। जहाँ लड़की की मर्जी मालूम हुई तो बड़े बड़े शहरों और मुल्कों को कासिद भिजवाकर कई शहजादों को जमा करवाता। शहजादी जिसको पसंद करती शादी उसी के साथ रचाई जाती। इस तरह 6 शहजादियों की शादी उनके इंतखाब पर हो गई। अब 7वीं शहजादी की बारी थी। जवान लड़की को देखकर बादशाह को फिक्र हुई, उस शहजादी की शादी भी जल्द कर देना चाहिए। अब मेरा क्या भरोसा है
चरागे शहर हूँ, एक हवा का झोंका आए और बुझ जाए। इसलिए बादशाह ने कासिद रवाना किए और कई शहजादों को बुलवाया, लेकिन शहजादी ने अब तक एक को भी पसंद न किया। इस तरह कई दिन गुजर गए। तमाम शहरों में ये मशहूर हो गया कि शहजादी मगरूर है, किसी को खातिर ही में नहीं लाती। बादशाह ने हजारों जुतन किए, कई बार कहा, बेटी मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, खुदा के लिए तुम किसी को इंतखाब कर लो ताकि मैं अपने फर्ज से जल्द सबका दोष हो जाऊं। बादशाह का मनाना गोया अंधे के आगे रोना और अपने ही आप को खोना था। शहजादी पर बाप के अल्फाज का कुछ असर न हुआ तो बेचारा खुद हार कर वहां से टल जाता। इस तरह और कई दिन गुजर गए। अब शहजादी अपनी सहेलियों के साथ ज्यादातर बाग में रहने लगी। माँ बाप समझाते मनाते तंग आ गए और सहेलियां बेजार हो गईं, मगर शहजादी के कान पर जूं तक न रेंगती तो सब उसी की मर्जी पर छोड़कर साकित हो गए। भाई के पास रहते रहते शहजादा बसोत की तबीयत उकता गई तो उसने भाई से इजाजत चाही। मैं कुछ दिनों के लिए सियाहत पर जाना चाहता हूँ भाई, अब जाने आने का ख्याल छोड़ दो। अगर लौटने में तुमने देर लगाई तो अपनी संवरती जिंदगी पर फिर से पानी फिर जाएगा। तुम्हारी याद में मेरी हालत पहले से भी ज्यादा गैर हो जाएगी। भाई के इतने इसरार पर भी एक न माना और कहा, मेरी किस्मत में खाना बदोशी लिखी है तो फिर मुझे क्या हक हासिल है कि हाथ पर हाथ धरे बैठकर मजे लूटूं। इंशाल्लाह कभी कभार आ जाया करूंगा। इतना कहा भाई से गले मिल रुखसत हुआ। फिरते फिराते उसी शहर को आ निकला। छोटी शहजादी जिस बाग में रहती थी उसी के करीब अपना आसन जमाया। रोज सुबह मुंह हाथ धोकर घूमने जाता और शाम को आकर वहीं पड़ा रहता। एक दिन शहजादी टहलते टहलते बाग के बिल्कुल आखिरी हिस्से पर आकर इधर उधर देखती खड़ी हो गई। उसकी नजर कुटिया पर पड़ी। कुछ देर रुकी, इतने में शहजादा बसूत दरवेशाना लिबास में बाहर आया और मुंह धोने बैठ गया। शहजादी पहली ही नजर में उसके हुस्न से मुतासिर हो गई थी। जो ही उसके मुंह से लाल गिरते देखे तो हजार जान से उस पर फिदा हो गई और दिल में ठान ली, अगर शादी करूंगी तो इसी से, वरना तमाम उम्र बिन ब्याही रहूंगी। उस इरादे के साथ ही एक खादमा से कहा, जाकर शहंशाह आलम से कह दो शहजादी अब अपना बर का इंतखाब करेगी। तमाम शहजादों के अलावा आम लोगों को भी जमा कराए। हाँ, शहर का कोई फर्द भी बाकी न रहे। यह सुनकर कनीज ने सर तस्लीम खम किया और रुखसत हुई। उसकी इतला बादशाह को हुई। बादशाह हैरान हो गया, मगर कुछ सोचकर ऐलान करवाया। ऐलान के साथ ही अमीर गरीब शाह गदा सब लोग जमा हो गए। जो लोग आना नहीं चाहते थे सिपाही उन्हें भी पकड़ जकड़ कर ले आए। बसूत को भी जबरन लाकर खड़ा कर दिया गया। बेचारा भोजगा होकर एक तरफ खड़ा रह गया। जब सारे लोग जमा हो चुके तो बादशाह मजमे पर नजर डालकर अंदर गया और शहजादी को लिए बाहर आकर खुद एक कुर्सी पर बैठ गया। शहजादी उस वक्त बिल्कुल सादा सफेद लिबास पहने थी। इतनी सादगी में भी हुस्न का ये आलम था, अगर देख ले 14वीं का चांद भी शर्मा जाए। यह मुतलाशी नजरों से चारों तरफ देखने लगी। सबके पीछे आखिरी सफ में बसूत दिखाई दिया तो एक खादमा को बुलवाई। कनीज आकर चुप खड़ी हो गई। कुछ देर इंतजार की। शहजादी को अपनी तरफ मुतवज्जा न देखकर आहिस्ता से बोली, शहजादी साहिबा, कनीज हाजिर है। फौरन पलटकर कनीज जाकर किबलाए आलम को बता दो कि शहजादी साहिबा शोहर का इंतखाब कर चुकी हैं। हाँ, यह भी बताना जो आखिरी सफ में माई तरफ दरवेशाना लिबास पहने गिरू कफनी गले में डाले खड़ा हुआ है वही हमें पसंद है। इतना सुनकर कनीज खौफजीदा होकर शहजादी का मुंह तकने लगी। शहजादी, क्या अभी समझ में नहीं आया? हुजूर, अभी जाती हूँ। कनीज ने बादशाह के पास जाकर सारा वाकया बयान कर दिया। बादशाह गुस्से से बरहम होता हुआ मजमे को बर्खास्त का हुक्म देकर महल में चला गया और शहजादी की तरफ देखकर बोला, शहजादी, क्या तुम्हें अपने बूढ़े बाप की लाज नहीं? तुम्हारे अखलाक से मुझे ऐसी उम्मीद न थी। जवाब दो। आलिजा, ये अपनी अपनी पसंद है। मुझे इमारत और बादशाह से सख्त नफरत है। अगर शादी करूंगी तो उसी फकीर से, वरना अपनी हस्ती को इबादत और रियादत करते हुए फना कर दूंगी और कभी शादी का नाम भी न लूंगी। बेटी की यह हट देखकर बादशाह नाचार चुप हो गया। कुछ देर बाद बसूत और काजी को बुलवाकर उकुद करवाकर रुखसत कर दिया। दोनों मियाँ बीवी अपनी कुठिया में हंसी खुशी से रहने लगे। कुछ दिनों बाद शहजादे ने अपना सारा वाकया बीवी को सुनाकर भाई के पास जाने की ख्वाहिश जाहिर की तो शहजादी भी साथ चलने के लिए तैयार हो गई और जाते हुए बाप से एक वक्त मिलने को जी चाहा। केला भेजा। बड़ी मुश्किल से बाप राजी हो गया। दोनों ने कई लाल बादशाह को नजराने के तौर पर पेश किए तो बादशाह की खुशी का ठिकाना न था। कुछ देर बाद संभल कर पूछा, ये लाल कहाँ से ले आए? शहजादी ने सारा हाल बताया तो झट उठकर दोनों को कलेजे से लगा लिया और सब बेटियों को बुलाकर हालात सुनाकर कहने लगा, बेशक मेरी छोटी शहजादी तख्त की मुस्तहक है। शहजादी और शहजादा बसूत दोनों ने मिलकर कहा, खुदा का दिया सब कुछ मौजूद है, हमें तख्त तो ताज की जरूरत नहीं। इतना कहकर शहजादा और शहजादी चहनीट से मिलने चल पड़े। शहजादा चहनीट भी शादी कर चुका था। ये सब मिलकर मशूरा किए कि चलकर बूढ़े बाप की कुछ खिदमत करे। बाप भी अपनी बीवी के मकरो फरेब से वाकिफ होकर उसको बहुत पहले ही कत्ल करवा चुका था और बच्चों की याद में आखिरी दिन गुजार रहा था। आखिर एक दिन आंसुओं की बारिश में
मुद्दतों के बिछड़े मिले और सबके दिन फिरे। यूं ये कहानी खत्म हुई। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये कहानी अच्छी लगी तो हम ये कहानी बड़ी मेहनत से बनाते हैं। जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करते जाइएगा। मिलते हैं किसी ऐसी ही कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।